بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو, امید ہے آپ خیر وعافیت سے ہوں گے. چلتے ہیں آج کی اہم خبر کی جانب. سعودی عرب سے واپسی کے لیے افشر اکاؤنٹ لازمی نہیں. شاہی فرمان کے مطابق واپسی مہم کے تحت وہ افراد جنہوں نے فائنل ایگزٹ ری انٹری ویزے حاصل کر رکھی ہیں کے علاوہ وزٹ ٹورسٹ یا تجارتی وزٹ اور دیگر ویزوں پر ملک میں آئے ہوئے ہیں وہ بھی اس مہم سے مستفید ہو سکیں گے. سعودی عرب کے محکمہ امیگریشن اینڈ پاسپورٹ جوازات نے وزارت داخلہ کی جانب سے واپس جانے والوں کے لیے شروع کی جانے والی خصوصی مہم پر عمل درآمد کا آغاز کر دیا ہے. جوازات کے ریجنل ترجمان نے اردو نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ واپسی کے خواہش مند تارکین کا ڈیٹا جمع کیا جا رہا ہے. بعض اعضاء متعلقہ ملکوں سے رابطہ کر کے واپس جانے کے خواہش مندوں کی تعداد سے انہیں مطلع کیا جائے گا تاکہ اس کے مطابق پروازوں کا انتظام کیا جا سکے. محکمہ پاسپورٹ نے تارکین کی سہولت کے لیے اپنے ملک واپس جانے والوں کی کیٹیگری میں بھی توسیع کر دی ہے. ٹویٹر پر جوازات کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا ہے کہ شاہی فرمان کے مطابق واپسی مہم کے تحت وہ افراد جنہوں نے فائنل ایگزٹ ری انٹری ویزے حاصل کر رکھے ہیں کے علاوہ وزٹ ٹورسٹ یا تجارتی وزٹ اور دیگر ویزوں پر ملک میں آئے ہوئے ہیں وہ بھی اس مہم سے مستفید ہو سکتے ہیں. جانب سے مزید بتایا گیا ہے کہ واپسی کے مہم میں رجسٹر کرانے کے لیے لازمی نہیں کہ واپس جانے کے خواہش مند کا ابشر اکاؤنٹ ہو. واپسی کے اندراج کے لیے جوازات کے مین پیج پر ابشر کی سائٹ اوپن کی جائے جہاں ابشر افراد کے براؤزر کو کلک کر کے ابشر کا مین صفحہ کھل جاتا ہے. وہاں عہدہ کا آپشن موجود ہے جسے کلک کرنے سے سفر کرنے کے خواہش مند افراد کے لیے وہ پیج کھل جاتا ہے جہاں مطلوبہ معلومات فیڈ کرنا ہے. مطلوبہ معلومات میں اقامہ نمبر یا بارڈر اندراج نمبر, موبائل نمبر اور تاریخ پیدائش کا اندراج کرنا ہوگا. ابشر سسٹم خودکار طریقے سے آپ کی درخواست وصول کر کے ایک کوڈ آپ کے موبائل پر ارسال کر دے گا جس میں درخواست کا نمبر درج ہوگا. ترین اثر مقامی ویب نیوز اخبار 24 کا کہنا ہے کہ عہدہ مہم ابتدائی طور پر چند ممالک کے لیے شروع کی گئی ہے جن میں پاکستان, بنگلہ دیش, افغانستان, مصر, انڈونیشیا اور فلپائن شامل ہیں. یاد رہے عہدہ سے استفادے کے لیے ابشر ویب سائٹ کا استعمال کیا جائے. ابشر ویب پر یہ سہولت فراہم نہیں کی گئی. جوازات کا کہنا ہے کہ اس مہم سے استفادے کے لیے لازمی ہے کہ جوازات میں سفر کرنے والے کے فنگر پرنٹ موجود ہوں. واضح ہے دنیا بھر کی طرح سعودی عرب میں بھی کرونا وائرس کی وجہ سے سفری پابندیاں عائد ہیں جس کی وجہ سے بڑی تعداد میں لوگ اپنے وطن واپس نہیں جا سکے. ان حالات کے تحت سعودی حکومت نے خاص طور پر واپسی مہم کا آغاز کر دیا ہے. اس حوالے سے مقامی حکام اور دیگر ملکوں سے رابطہ کر کے ان کے شہریوں کی واپسی کو جلد از جلد یقینی بنانے کے لیے ہنگامی اقدامات کیے جا رہے ہیں. اس ضمن میں فلپائن کے شہریوں کی پہلی پرواز گزشتہ روز جدہ سے روانہ ہو گئی.